औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उज़र मोहम्मद कुरैशी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राइट पॉइंट। सबसे पहले आका इनामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके बाद आप तमाम दोस्तों से यही गुजारिश होती है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आइंदा बनने वाली जो भी वीडियो आपके पास बहुत सारी पहुँच सके। सबसे पहले मैंने बात इस टॉपिक में करनी है कि आपने अपने चैनल की सेटिंग किस तरह करनी है, चैनल ग्रो किस तरह होगा, किस तरह करना चाहिए। आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी कि फर्स्ट वीडियो आपने वायरल कैसे करनी है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, देख लीजिएगा। और दूसरा, अपने चैनल को ग्रो कैसे करना है, डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का भी लिंक है, देख सकते हैं। या ऊपर आई बटन आता होगा तो उस पर आप क्लिक करके मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं। आपने अपने चैनल की सेटिंग करनी है। सेटिंग करने का ये फ़ायदा होता है कि जब हम अपने चैनल की सेटिंग करते हैं, उसकी कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं और उसकी कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं। कैटेगरी सेलेक्ट करने के बाद जब हम चैनल की पूरी सेटिंग बनाते हैं, उसके बाद हमारा चैनल ग्रो की तरफ जाता है। और ग्रो हमने करना किस तरह है, और कैसे करना है, आप इसी तरह हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे जाएंगे। लेकिन कुछ टिप्स ऐसी हैं कि आपने चैनल का नाम क्या रखा है, क्या आपने उसके टैग लिखे हैं, क्या चैनल की डिस्क्रिप्शन है, क्या वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप डिस्क्रिप्शन बनाई है, और यही सेटिंग आपने करनी कि आपने अपने कैटेगरी सेलेक्ट की है या नहीं की है। आज इसी टॉपिक पे बात करते हैं। हम चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और आपको दिखाते हैं कि अपने चैनल की सेटिंग हमने कैसे करनी है। 2023 की सेटिंग कुछ और थी, कुछ और है, और पीछे जो सेटिंग होती है वो कुछ और है। आज हम ये 2023 की जो सेटिंग हुई है उस पर हम बात करेंगे। कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लाइक कर दें और चलते हैं कंप्यूटर की। चलो जी, हम आ गए हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। सबसे पहले आप अपने चैनल पे आएँ और अपने चैनल कस्टमाइज चैनल पे क्लिक करें। थोड़ा सा आपने वेट करना है। वेट के बाद आप यहाँ नीचे सेटिंग पर जाएं। यहाँ पे कुछ डिफ़ॉल्ट सेटिंग बताई जा रही है। यहाँ यानी कि आप जो भी जिस कंट्री में भी हैं वहाँ आप उस कंट्री की अपने करेंसी लगानी है। बहरहाल अगर आप दुबई में हैं तो आप दुबई की लगाएं, अगर आप पाकिस्तान में तो पाकिस्तान की लगाएं। बहरहाल आप जिस कंट्री में भी हैं आप वहाँ की ये लगा सकते हैं। बहरहाल मैं यहाँ डिफ़ॉल्ट रहने दूँगा। उसके बाद आता है चैनल पे आपने यहाँ बेसिक सेटिंग आपने करनी कैसी है, तो ये आपने यही कंट्री जिस कंट्री में आप हैं वही आप दिखा सकते हैं। बहरहाल इसको ही मैं रहने देता हूँ। यहाँ मैं पाकिस्तान से हूँ तो ज़ाहिर है मैं पाकिस्तान ही सिलेक्ट करूँगा। ये मैंने पाकिस्तान को सिलेक्ट कर दिया है। उसके अलावा आप नीचे आप देखें, यहाँ पे आपने अपने चैनल के कीवर्ड देने हैं। मेरा है राइट पॉइंट। मैंने आपने कीवर्ड देने कैसे हैं, सबसे पहले आपने अपने चैनल का जो नाम है आपने वो देना है राइट पॉइंट। फिर आपने देना है पॉइंट टू डी पॉइंट। ये हो गया मेरा दूसरा कीवर्ड। दूसरा मैंने लगाया खाली राइट। तीसरा मैंने अपने नाम से लगाया अज़र राइट पॉइंट। उसके अलावा फिर मैंने लगाया राइट पॉइंट 786। फिर मैंने लगाया राइट पॉइंट। फिर मैंने लगाया अज़र पॉइंट। फिर मैंने लगाया कश्मीर पॉइंट, अपना पॉइंट, राइट पॉइंट, उर्दू पॉइंट, पॉइंट टू पॉइंट। फिर आप लगाते हैं पॉइंट राइट। आपने 2-3 कीवर्ड जो है ना गलत भी लगाने हैं, वैसे कोई गलती से लिख देता है वो वाले कीवर्ड भी आपने लगाने हैं। उसके अलावा हम आगे इन कीवर्ड का फ़ायदा ये होता है कि जब भी आपके चैनल को कोई सर्च करे तो आपका चैनल सर्च में आ जाएगा। और ये कीवर्ड मुख्तलिफ़ तरीके से लगाओ, ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड लगाओ। 500 तक आप कीवर्ड लगा सकते हैं। राइट पॉइंट, जो भी आपका चैनल का नाम है आप उस तरीके से अपने कीवर्ड लगा सकते हैं। आपका नाम जब भी कोई यूट्यूब पे सर्च करे तो आपका चैनल ऊपर ना सही दूसरे, तीसरे, चौथे, 5वें नंबर पर आ जाए। यही कीवर्ड होते हैं जिसमें चैनल सर्चिंग में आता है। इसे यही चैनल की एसईओ होती है। एसईओ पे मैंने वीडियो बनाई है, वो डिस्क्रिप्शन में उसका मैंने लिंक दे दिया है, आप देख सकते हैं जाकर। अगर मेरी पिछली 2 वीडियो मैंने अपलोड किए हैं कीवर्ड और न्यू वीडियो वायरल के बारे में, आप उन्हें भी वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। ये था दूसरा पॉइंट जो आपको मैंने समझाना था। अब चलते हैं हम आगे। तो आगे है एडवांस सेटिंग पे ये होता है कि ये नो फॉर किड, ये इस तरीके का पहला ये सेट दिस चैनल
ایز میڈ فار کڈ. ہم نے بچوں کے لیے نہیں بنانی ہے, جھوٹ نہیں بولنا ہے یہ کیونکہ ہم بچوں کے لیے ویڈیو بنا رہے ہیں اس طریقے کے, کیونکہ میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ آپ نے نو سیٹ دس چینل, آپ نے اس والے آپشن آگے ہے یہ لنک اکاؤنٹس. اس کے بارے میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ ہے کیا چیز ہے. اس کے علاوہ اس کو جو یہ آٹومیٹک آپ نے اس کو آپ نے کلک کر لینا ہے یہ بھی. اس کے علاوہ آپ نے نیچے والے کو چھوڑ دینا ہے, ڈسیبل ایڈ وغیرہ, ڈسیبل انسرٹ, یہ اس کو بعد کی بات ہے, اس پہ بات کریں گے ہم. اس کے علاوہ یہ تیسرا والا چیپ والا آپ نے allow these views to cheap contents, آپ نے اس کو کلک کر دینا ہے. تو اس کے علاوہ آپ نیچے آئیں گے, یہاں میری اکاؤنٹ وغیرہ اس پہ بھی ہم بعد میں بات کریں گے. یہاں آٹومیٹک آپشن پر آپ نے کلک کر لینا اور یہاں سے آپ نے سیو کر دینا ہے. اور اس کے علاوہ ہم نیچے یہ جو والا ہے ڈسیبل انٹرسٹ بیسڈ ایڈ, آپ نے اس کو ٹک نہیں لگانا ہے کیونکہ جب آپ کا ایڈ آئے گا تو آپ کی ارننگ اس میں کم ہو سکتی ہے. بہرحال میں اس کو چیک لگانا نہیں چاہتا. بیسک میں نے اپنے چینل کی ساری سیٹنگ کی ہوئی ہے, صرف آپ کو دکھانے کے لیے میں یہ آپ کو بتا. نیچے ہے allow viewer to clipping my content. ظاہر ہے یہ لوگ آپ کی ویڈیو سے جو کلپ لینا چاہیں تو ہم کہتے ہیں ہماری ویڈیو سے کوئی کلپ لینا چاہے تو لے سکتا ہے, تو ہم اس پہ کوئی کاپی اسٹرائک وغیرہ تو نہیں کر سکتے ہیں. بہرحال ہم کلپنگ کی اجازت دے دیتے ہیں دوسروں کو کہ وہ ہماری ویڈیو سے کلپنگ کریں. آگے ہے فیچر ایلیجیبلٹی, آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے اور یہاں سے میں نے اپنی ساری سیٹنگ کر لی ہوئی ہے. آپ نے بھی اسی طرح سے یہاں سے آپ نے اس کو کلک کرنا ہے, نیچے ڈراپ ڈاؤن کرنا, تو آپ نے اس کو چیک کر لینا ہے. یہ ایبل ہی ہوگا, بہرحال آپ اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. یہ 2 اسٹیپ میں انٹرمیڈیٹ فیچر ہے, آپ نے یہاں سے کلک کرنا ہے. یہاں آپ کا یہ بلیو کلر کا ہوگا تو آپ نے یہاں سے ویریفائی فون نمبر کرنا ہے. تو میں نے فون نمبر ویریفائی کیا ہے, یہاں پر آپ نے فون نمبر ویریفائی کر دینا ہے اور اپنے فون سے اپنے چینل کو ویریفائی کرنا ہے. تو آگے ہم چلتے ہیں نیکسٹ اسٹیپ 3. جب آپ اپنے چینل کو ویریفائی کریں گے اس سے ایک فائدہ ملے گا. یہ 2 اسٹیپ کی بات کر رہا ہوں میں کہ جب آپ اپنے چینل پہ تھمبنیل لگاتے ہیں تو وہ تھمبنیل نہیں لگے گا. تو نیچے اسٹیپ 3 ہے, اس کو ہم بعد میں بات کریں گے, اس پہ ہم بعد میں ڈسکس کریں گے, اس پہ علیحدہ سے ویڈیو بنائیں گے اور تفصیل سے بنائیں گے. اب ہم آگے جائیں گے اپڈیٹ ڈیفالٹس پہ. ہم اس پہ کلک کرتے ہیں, یہاں دیکھیں کہ یہاں پر صرف ہم ٹائٹل جب اپنی ویڈیو کا یہاں ہم نے خالی چھوڑ دینا ہے, تو اس لیے جب ہم اپنا ویڈیو کی ٹائٹل لکھیں تو یہاں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں آپ اس کا ٹائٹل لکھیں گے, تو ہم اس وقت کوئی ٹائٹل نہیں لکھنے والے ہیں, اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ جب ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں اس وقت یہ ٹائٹل ڈالا جاتا ہے. نیچے یہاں ڈسکرپشن لکھنی ہے آپ نے, جیسے میں نے لکھی ہوئی ہے آپ نے اپنے چینل کی یہاں سے ڈسکرپشن لکھنی ہے. میں تھوڑا سا اس کو نیچے کر دیتا ہوں, یہاں تک میں کر دیتا ہوں اس کو. اوپر سے آپ نے ڈسکرپشن لکھنی ہے اور میں یہاں جو بھی کام کریں گے وہ آپ نے یہاں پر سیو کر دینا. میں یہاں پر سی بٹن پہ کلک کرتا ہوں اور یہاں پر میں سیو ہو رہا ہوں. یہاں پر جو بھی میں نے کام کیا وہ سیو ہو گیا ہے. تو میں پھر سے سیٹنگ پہ جاتا ہوں, میں نے سیٹنگ پہ کلک کر دیا دوبارہ سے. ہم نے یہاں اپ ڈیٹ پر کلک کیا, دوبارہ سے ایڈوانس سیٹنگ پہ ہم نے کلک کیا. تو سوری ہم ابھی چینل ہی میں تھے, ہم آ گئے ہیں یہ فیچر میں آ گئے. تو دوبارہ سے ہم نیچے کی طرف آتے ہیں, ادھر سے ہم نے ساری سیٹنگ چیک کرنی ہے کہ ہو گئی ہے. اب ہماری یہاں سے ساری سیٹنگ ہو چکی ہوئی ہے. ایڈوانس سیٹنگ پہ بھی ہم نے کلک کر دیا کہ یہاں سے بھی ہماری ساری سیٹنگ ہو گئی ہے. بیسک پہ بھی ہم نے ساری سیٹنگ کر لی ہے. اپڈیٹ ڈیفالٹ پہ ہم تھے اور ایڈوانس سیٹنگ پہ تھے ہم یہاں پہ. تو یہاں پہ جو چیزیں ہم نے لگانی تھی وہ انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. یہاں پہ آپ نے اسٹینڈرڈ ہی رکھنا ہے, یہاں سے آپ نے کلک کر دینا ہے الو آٹومیٹک کی. یہاں آپ نے ایڈ یہ وغیرہ جو بھی ہے آپ نے اس کو آٹومیٹک کر دینا ہے. یہاں آپ نے اسٹینڈرڈ لیسنس کر دینا ہے اور پیپل بلو کر دینا ہے. یہ جو میں نے سیٹنگ کی ہے آپ اس کو چیک کر لیں, میں مارک کر دیتا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ والی سیٹنگ آپ نے کرنی ہے اور یہ والی سیٹنگ کرنی ہے کیونکہ میں نے چینل کی ساری سیٹنگ کی ہوئی ہے, آپ کو دکھا رہا ہوں. اور یہاں سے یہ سیٹنگ کی ہے اور یہاں سے میں نے یہ سیٹنگ کی ہے. نیچے آپ نے لینگویج جو ہے نا, لینگویج آپ نے رکھنی ہے انگلش. یہاں کمنٹس کا آپشن دے رہے ہیں, نیچے کمنٹس کا آپشن دے رہے ہیں. آپ نے یہاں لو ہولڈ پرائیویسی آپ نے یہاں پہ اس کو یہی چیک لگانا ہے اور نیچے بھی یہی چیک لگانا ہے. تو نیچے
نیچے ہم آ جاتے ہیں. یہ سب سیٹنگ میں نے کی ہے اس لیے آپ کو دکھا رہا ہوں. یہاں سے آپ نے اس پہ کلک کر دینا ہے اور اس کے بعد آپ نے یہاں سے سیو. یہاں بیسک میں آپ کو ایک بات میں بتانا بھول گیا تھا. جب آپ ویزیبلٹی جو آپ نے یہاں پبلک وغیرہ نہیں کرنا, آپ نے انلسٹڈ رکھنا ہے. جب آپ اپنی ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو آپ کی ویڈیو انلسٹڈ ہی ہونی چاہیے. تو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ اس سے بہتر بنانے کی تفصیل میں کوشش کروں گا. تو میں اسی پہ اجازت چاہتا ہوں. اگر آپ جا رہے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے جائیں اور چینل کو لائک کر کے